الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. عمل کی نیت کر لیں، میں بھی نیت کرتا ہوں جو کچھ کہوں گا اس پہ عمل کروں گا. اللہ تعالیٰ موقع کی بات، حق بات اور درست بات کہنے کی توفیق نصیب فرما دے، اور سننے کی، سمجھنے کی، عمل کرنے کی، استقامت کے ساتھ اس پہ جمنے کی اور دوسروں تک اس پہ پہنچانے کی توفیق نصیب فرما دے. نیت کرنے کا بڑا فائدہ ہوتا ہے. فرماتے ہیں، غالباً مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ جس عمل سے جو نتیجہ مقصود ہو، عمل کرتے وقت اگر اس کی نیت کی جائے تو اللہ رب العزت وہ نتیجہ نصیب فرما دیتے ہیں. اور اس کے آگے انہوں نے مثال دی ہے کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ نماز سے تم گناہوں سے بچ جاؤ، جیسا کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا: ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر والبغی، کہ نماز بے حیائی سے اور برے کاموں سے اور سرکشی سے روکتی ہے. تو جب نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو تو ساتھ ساتھ دل میں یہ بھی نیت ہو کہ میں نماز کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مجھے گناہوں سے محفوظ کر دے، اللہ تعالیٰ اس عمل کے نتیجے میں یہ نتیجہ بھی نصیب فرما دیں. صدقات دو تو صدقات کے دیتے وقت یہ نیت بھی دل کے اندر ہو کہ اللہ رب العزت اس صدقے کے ذریعے سے میرے مال کو محفوظ فرما دے. روزہ رکھو تو روزہ کرتے رکھتے وقت تقوی کی نیت بھی ہو، صرف فرائض کا ادا کرنا مقصود نہ ہو بلکہ ساتھ ساتھ نتیجے کی نیت بھی مقصود ہو. جب نیت کی جاتی ہے تو اللہ رب العزت نتیجہ بھی نصیب فرماتے ہیں. علماء فرماتے ہیں کہ اس امت کا جتنا نقصان بے نیتی سے ہو رہا ہے، یعنی نیت نہ کرنے کی وجہ سے ہو رہا ہے، اتنا نقصان بدنیتی سے نہیں ہو رہا. برے کام بری نیت سے کام کم کیے جاتے ہیں اور بغیر نیت کے کام زیادہ کیے جاتے ہیں. نیت پہ سارا دار و مدار ہے. حدیث پاک میں آتا ہے: نیت المؤمن خیر من عملی، کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے بڑھ کر ہے. تو نیت ضرور کریں. اب ہم یہاں بیٹھے ہیں کچھ بات سننے کے لیے، دین کی بات سننے کے لیے، تو ہماری نیت یہ ہو کہ جو بات ہم سنیں گے اللہ کا، اللہ کے نبی کا فرمان عالی شان، اس پہ عمل ضرور کریں گے، اور جو جو چیزیں اس میں سے ہمارے زندگی کے اندر موجود ہیں اس پر شکر ادا کریں، اور جو نہیں ہے اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں. اللہ رب العزت کی سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ نیتوں کا اجر ضرور دکھاتے ہیں، نیتوں کا اثر ضرور دکھاتے ہیں، اور نیت کے موقع پر اللہ تعالیٰ جب عمل کا وقت آئے گا یاد دلائیں گے. تو نیت سے بیٹھیں گے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت فائدہ بھی نصیب فرمائیں گے. اس وقت جو حالات ہیں، ان حالات کے اندر ایک جو بڑا مسئلہ پیش آ رہا ہے، ابھی نئی جو خبر آئی ہے کہ مزید 14 دن کے لیے لاک ڈاؤن جو ہے وہ ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے. ہر آدمی اپنے اپنے مسائل کو سوچ رہا ہے. بہت سارے مسائل ہیں، کسی کا مال پھنسا ہوا ہے، کسی کا مال آ چکا ہے، کسی کا مال رک گیا ہے، کسی کی پیمنٹ رک گئی ہے، کسی نے پیمنٹ دینی ہے، کسی نے پیسے واپس کرنے، بہت سارے مسائل ہیں. لیکن جو ایک بڑا مسئلہ جو ساری دنیا اس وقت
فیس کر رہی ہے اور پریشان ہے وہ معیشت کا مسئلہ ہے، کاروبار، ملکوں کے ملک، کمپنی سی کمپنیز، گروپ، گھر، گھرانے، دکاندار، چھوٹے بڑے، ہر آدمی اس پریشانی میں ہے کہ میرے معاش کیا ہوگا۔ تو آج جو میں تھوڑی سی بات کرنی ہے وہ اسی بات کے اوپر کرنی ہے کہ مسلمان کا عمل، مسلمان کا ایک نیت اور مسلمان کا ایک رد عمل کیا ہونا چاہیے جب اس طرح کے حالات پیش آئے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بہت ساری جگہ رزق کے بارے میں کچھ ارشادات فرمائے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَكَأَيِّم مِن دَابَّتِ اللَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ، کہ بہت سارے چوپائے اور بہت ساری مخلوقات ایسی ہیں اللہ کی جو اپنے رزق کو اٹھاتی نہیں ہیں، اللہ ان کو بھی رزق دیتا ہے اور تمہیں بھی رزق دیتا ہے۔ دوسری جگہ ارشاد فرمایا اِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ، کہ بے شک اللہ ہی ہے جو رزاق ہے، ایک ہے رازق اور ایک ہے رزاق۔ رازق کا مطلب ہے روزی دینے والا اور رزاق بہت زیادہ روزی دینے والا۔ ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہی بہت زیادہ روزی دینے والا ہے، قوت والا ہے اور متین ہے۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء، اللہ جس کو چاہے کشادہ کر کے روزی دے۔ تو بہت بڑا مسئلہ، لیکن اس مسئلے کے اندر ہمیں شریعت کی کیا رہنمائی ملتی ہے کہ ہمیں اسباب تو جو اختیار کرنے ہیں لیکن پریشان نہیں ہونا، فکر کرنی ہے لیکن پریشان نہیں ہونا، گھبرانا نہیں ہے۔ کل بھی جیسے میں نے بات عرض کی تھی کہ مسلمان ٹینشن نہیں لیتا، فکر کرتا ہے، تدبیر کرتا ہے، لیکن بہت زیادہ ڈپریس ہو جانا، بہت زیادہ تنگ دل ہو جانا، نا امید ہو جانا، یہ مسلمان کا کام نہیں ہے۔ اللہ نے وعدہ فرمایا روزی کا، یہ جتنے بھی اسباب ہم اختیار کرتے تھے پہلے، دکان کے، نوکری کے، آن لائن کام کے، جابوں کے، یہ سب اسباب ہیں، روزی پھر بھی اللہ ہی دیتے تھے اور اب بھی اللہ ہی دیں گے۔ صرف ایک مخلوق کا کام رکا ہے، انسان کا کام رکا ہے، باقی جتنی مخلوقات ہیں سب پہ کام چل رہے ہیں۔ انسان کتنا کھاتا ہے؟ ایک وقت میں 2 روٹی، 3 روٹی، 4 روٹی کھا لے گا، پیٹ بھر جائے گا۔ اللہ کی تو ایسی ایسی مخلوقات ہیں کہ جو ایک ایک دن میں وزن 200-200 پاؤنڈ بڑھتا ہے۔ بعض مچھلیاں ایسی ہیں، ویل مچھلی ایسی ہے جس کا وزن ایک دن میں 200 پاؤنڈ بڑھتا ہے، ایک موٹے انسان کے برابر وزن بڑھتا ہے، تو کھانا کتنا ہوگا؟ ہاتھی کتنا کھاتا ہے؟ کتنی مخلوقات ہیں، اللہ سب کو رزق دیتے ہیں۔ تدبیر اختیار کرنی ہے لیکن پریشان نہیں ہونا۔ ابھی سے لوگ جمع کر رہے ہیں کہ اب کیا ہوگا، اگلے 2 مہینے بعد کیا ہوگا۔ اللہ اپنی مخلوق کو کبھی تنہا چھوڑیں گے نہیں۔ اللہ کی طاقت آج بھی وہی ہے، اللہ پتھر کے اندر کیڑے کو رزق دیتے ہیں، اللہ رب العزت درختوں کے اندر، جڑوں کے اندر جو مخلوق رہتی ہے اس کو رزق پہنچاتے ہیں، سمندر کے اندر، تہوں کے اندر جو سیپی ہے اس کو رزق پہنچاتے ہیں۔ اللہ بڑے کرنے والے ہیں، ساری مخلوقات کے رزق کا ذمہ اللہ۔ وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، جتنی بھی مخلوقات، دابہ کہتے ہیں کیڑے کو، کوئی دابہ، کوئی کیڑا، رینگنے والی مخلوق ایسی نہیں جس کا رزق اللہ کے ذمے نہ ہو۔ تو پریشان نہیں ہونا، اللہ ہی روزی دینے والے ہیں۔ اسباب اللہ چاہے بغیر اسباب کے دے دے، جو ہمارے پاس موجود اسباب ہم ان کو اختیار ضرور کریں گے لیکن پریشان نہیں ہوں گے۔ ابھی ایک بہت بڑا جو یہ مسئلہ پیش آیا ہوا ہے معیشت والا، اس میں پریشان نہیں ہونا، تدبیر اختیار کرنی ہے۔ اب تدبیر کیا اختیار کریں؟ دیکھیں، اس کی بھی شریعت میں رہنمائی ملتی ہے۔ میں 3 تدبیریں بتاتا ہوں جو ہم اپنے گھر پہ بیٹھے بیٹھے رزق کے لیے اختیار کر سکتے ہیں۔ دکان والی تدبیر بھی بند ہے، آفس والی تدبیر بھی بند ہے، جابوں والی، فیکٹریوں والی تدبیریں بھی بند ہیں، لیکن وہ کون سی تدابیر ہیں جو شریعت ہمیں، جن کی طرف رہنمائی کرتی ہے، ہم یہاں بیٹھے بیٹھے گھروں کے اندر وہ اختیار کر سکتے ہیں، وہ میں آپ کے سامنے عرض کروں گا۔ 3 اسباب ایسے ہیں روزی کے جو ہم گھر بیٹھے بیٹھے اختیار کر سکتے ہیں، بہت آسان ہے، اور یہ میں اپنی طرف سے نہیں بتا رہا، یہ شریعت کی رہنمائی ہے۔ پہلے نمبر پر تو جو تدبیر ہے وہ ہے اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا، استغفار۔ کل بھی میں نے ذکر کیا تھا، یہ روزی کو کھینچنے کا ذریعہ ہے۔
قرآن کریم میں سورہ نوح کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، کہ اے لوگو تم اپنے رب کے سامنے استغفار کرو، اپنے گناہوں سے توبہ کرو، انہ کان غفارہ، وہ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے، اور اس توبہ قبول کرنے کے نتیجے میں کیا کرے گا، یرسل السماء علیکم مدرارہ، آسمان سے بارشیں برسائے گا، ویمددکم باموال، اور تمہارے مالوں میں اضافہ کرے گا، وبنین، اور تمہاری اولادوں کو پھلے پھلائے گا، ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، اور تمہارے لیے باغات کو اگائے گا اور تمہارے لیے نہریں جاری فرمائے گا۔ استغفار یعنی اپنے باطن کو صاف کرنا، جو گناہ ہیں اندر ہم نے رکھے ہوئے ہیں، جو دلوں کے گناہ ہیں، جو ظاہری گناہ ہے، باطنی گناہ، سب سے گناہوں سے اپنے آپ کو پاک کرنا، یہ رزق کو کھینچنے کا ذریعہ ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر تدبیر یہ ہے۔ دوسرے نمبر پر تدبیر جو ہے وہ ہے کہ اپنے ظاہر کو پاک کرنا۔ حدیث پاک میں آتا ہے، ایک صحابی اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ مجھے رزق کی تنگی ہے، مجھے رزق کی پریشانی ہے۔ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دم علی الطہارہ، پاکیزگی کو لازم پکڑ لو، باوضو رہا کرو۔ اتنا آسان نسخہ ہے، یعنی جس طرح ہم نے اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کرنا ہے، اسی طرح ہم نے اپنے آپ کو نجاست سے بھی پاک کرنا ہے۔ بہت آسان ہے، گھر میں بیٹھے بیٹھے اللہ کے نبی کا فرمان ہے، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ دکان ہم جا نہیں سکتے لیکن وضو تو کر سکتے ہیں، کوشش کریں باوضو رہیں، ہمیشہ باوضو رہنے کا اہتمام کریں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق کا وعدہ ہے، یہ میرا وعدہ نہیں ہے، یہ اللہ نے وعدہ فرمایا اب اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی، باوضو رہنے کا اہتمام کریں۔ حدیث پاک میں آتا ہے، الوضو سلاح المؤمن، وضو مومن کا ہتھیار ہے، شیطان سے حفاظت، غلط خیالات سے حفاظت، برے کاموں سے حفاظت، وضو نور ہے، تو باوضو رہنے کا اہتمام۔ دوسری تدبیر یہ ہے۔ تیسری تدبیر یہ ہے صلہ رحمی۔ آج کل مواقع ہیں، فرصتیں ہیں، اپنے جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کو نہ بھولیں۔ صلہ رحمی سے عمر میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور مال میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ یربی صدقات، اللہ رب العزت صدقات کو پالتے ہیں، صدقات کو پالتے ہیں، بڑھاتے ہیں، ان کی پرورش کرتے ہیں اور اس کا بدلہ نصیب فرماتے ہیں، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ لیکن جیسے میں نے عرض کیا، جس عمل سے ہم جو نتیجہ چاہتے ہیں، اس عمل لے کرنے کے وقت اس نتیجے کی نیت بھی کریں، صدقہ دیتے وقت نیت بھی کریں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا صدقہ دینے سے مال محفوظ ہوتا ہے، تو نیت بھی کریں کہ اے اللہ اس صدقے کے ذریعے، اس مال کے خرچ کرنے کے ذریعے میرے بقیہ مال کو محفوظ فرما۔ نماز پڑھتے وقت یہ نیت ہو کہ اے اللہ اس نماز کے ذریعے سے مجھے گناہوں سے بچا۔ روزہ رکھتے وقت یہ نیت ہو کہ اے اللہ اس روزے کا جو نتیجہ آپ میں ذکر فرمایا قرآن کریم کے اندر کہ روزے کے مقصد تقوی حاصل کرنا ہے، تو مجھے روزے کے ذریعے متقی بنا۔ جس عمل کے ذریعے جو نتیجہ چاہتے ہیں، اس عمل لے کرتے وقت اس کی نیت بھی کی جائے۔ یہ تین کام جو ہم گھر بیٹھے بیٹھے اختیار کر سکتے ہیں اسباب کے طور پر روزی کے اندر اضافے کے لیے۔ پہلے نمبر پر توبہ ہے، ندامت ہے، استغفار ہے۔ دوسرے نمبر پر اپنے آپ کو باوضو رکھنا، پاک صاف رکھنا، طہارت میں رکھنا۔ تیسرے نمبر پر صلہ رحمی کرنا۔ اور جو حدیث میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نعمتانی مغبون فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں ایسی ہیں، یہ حدیث ایسی ہے، یہ بخاری شریف میں بھی ہے، ابو داؤد شریف میں بھی ہے، مسلم شریف میں بھی ہے، بہت ساری کتابوں میں ہے، اور یہ ان چند احادیث میں سے ہے جن کے بارے میں امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر ان چند حدیثوں پہ ہی عمل کر لیا جائے تو انسان کی زندگی کو بدلنے کے لیے کافی ہے۔